السلام علیکم، میں ہوں وسیم افضل، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل وسیم جی پی۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے۔ ابھی ہمارے پاس جاب آئی ہے جی، ڈش واشر۔ ڈش واشر سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور دبائیں بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملیں اور آپ دبئی کے متعلق لیٹسٹ انفارمیشن سب سے پہلے حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ اور پیکنگ ہیلپر، ڈش واشر کے اندر بھی بندے اسی طرح جاتے ہیں اور اس کے علاوہ پیکنگ ہیلپر میں بھی جاتے ہیں۔ سیلری اس میں جو کمپنی آپ کو پرووائڈ کرے گی سٹارٹنگ، وہ ہے 1750 درہم۔ 1750 درہم آپ کو سیلری کمپنی پرووائڈ کرے گی۔ ڈیوٹی ہے 12 گھنٹے۔ فی الحال ریکوائرمنٹ اس میں ہے ڈش واشر کی، اور پیکنگ ہیلپر بھی اسی سیلری کے اوپر کمپنی کو ریکوائر ہوتے ہیں، لیکن اس کی ابھی ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ فی الحال ڈش واشر ریکوائر ہیں ہوٹل کے لیے۔ ڈیوٹی 12 گھنٹے ہے، 1750 درہم میں جو رہائش ہے وہ آپ کو اپنی خود ارینج کرنی پڑے گی۔ ہوٹل کے نزدیک اگر آپ بیڈ سپیس لے لیں گے 300-400 درہم میں آپ کو رہنے کی جگہ مل جائے گی ہوٹل کے قریب اگر آپ لیں گے تو۔ اس طرح ٹرانسپورٹ کا خرچہ آپ کا بچ جائے گا۔ ڈیوٹی ٹائم کے اندر کھانا کمپنی پرووائڈ کرے گی آپ کو، بھی ہوٹل میں آپ کھائیں گے، اور ڈیوٹی جب 12 گھنٹے آپ نے کر لی تو آف ٹائم میں تو کھانے کی ضرورت آپ کو طلب کم ہی پڑے گی، ٹھیک ہے نا جی؟ تو یہ اس کی ترتیب ہے۔ باقی اس میں بندے ہمیں وہ ریکوائر ہیں جو وزٹ ویزا پر ہیں، یا کینسل ویزا پر ہیں، صرف وہ بندے ہمارے ساتھ رابطہ کریں۔ اور یہ جو ریکوائرمنٹ ہے یہ ارجنٹ ہے، جلد از جلد بندے ہمیں چاہیے یہ، تو جلد از جلد آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں اور اس آفر سے فائدہ اٹھائیں۔ اور اس میں جو کنٹریکٹ ہے وہ 2 سال کا ہے، ٹھیک ہے جی؟ باقی مزید انفارمیشن کے لیے آپ ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0097150287453۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0097150287453۔ تھینک یو۔